آپ دیکھ رہے ہیں کرگل نامہ لداخ کی اپنی آواز. السلام علیکم ناظرین کارگل نامی چوکس نگا حابل ساگر یہاں رسپت چیئے گئن تدلہ حاضر کل یوم عاشورا کل ارض کربلا درین ماہ محرمی شکوا یوم عاشوری جاکو رگسکتی مطاق امین چوکس چوکسلا رشتی کرگل نا تسلسان کو انو ملکیوں مچین ہوتین یہاں یہاں تانسا پر تقسمی مینا زندنا درین یوم عاشورا جاکو جلوس عذابو انجمن صاحب زمان سانکو بسیج فاطمی چوکسنا بینر تلے دی جلوس پو دخصا برگزار چینیو تین چانا یندہ ساک پر تقسمی مینگ نظرنا دیرین خاص کر علم اسلاما گا چوکس پیغام چی خلیب چگنو خاص کر دیرین یوم عاشورا زنگتا گا چوک دارشی تانگنو دیس کو لیندہ ساک پا رپورٹ چی خلیب چگت بسیج فاطمی انجمن صاحب زمانی بیناری تلے چانا یندل تین جوکس کارگیل نما بڑا پیاسا ہے میرا مظلوم سے آئے مظلوم سے Thank you.
انا دیدی خاص کر ماہ محرم یوم عاشورا ایجپو پوری دنیا د نچو سو لا تحصیل سان کو انجمن صاحب زمانی یعنی بسیج فاطمیہ بیناری یوگا دیدی جلوس سے عذاب ہو بربا چھنو تنگ چانہ دو نظم سے خاص کر جری گا چوک پیغام چگلو سے جو ان للہ و ان الیہ راجعون اعظم الله اجورنا و اجورکم بمصاب نبی الحسین علیہ السلام سب سے پہلا نا انتا میڈیا پا اس شکریہ زرے جو کی دی جاغنی انتظ ریکارڈنگ بس سنگتی گار حسین عاشقان حسین چیود نگار گل مزہ نبی رگا کھن چیود نا انتی میڈی تھو دی مسے شون دی مجلی سن لے بنا کھون لنگ یعنی دین کنا فائدہ لین مہیا نے جو تو آج کے مقصد یعنی ہمیں جب مجلس میں آتے ہیں تو ہمیں گھر سے نکلتے وقت یہ دھیان میں ہونا چاہیے کہ ہمیں ہم کیوں امام بارہ جا رہے ہیں ہم کیوں مجلس کر رہے ہیں حسین نے کربلا میں کیوں اپنے پورے خاندان کو یعنی شہید کیا شہید ہونے پہ مجبور ہو گیا تو یہ سب ہمیں دھیان میں ہونا چاہیے ہم جب گھر سے نکلتے ہیں تو ایک مقصد کے ساتھ نکلنا چاہیے نہیں ہونا چاہیے کہ ہم مجلس میں جاتے ہیں اور فن جاتے ہیں اور جا کے مجلس ختم کر کے حسین پر گریہ زاری کر کے پھر واپس آتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے اور حسین کا مقصد ہمیں پتہ ہونا چاہیے تو اس میں خاص کر ہم خواتین کا بہت رول ہوتا ہے ہر جگہ ہر کامیاب جس گاؤں میں جس جگہ میں جب کامیاب ہوتا ہے تو اس میں ضرور خواتین کا ہی ہاتھ ہوتا ہے اب اسی طرح کربلا میں لیجئے کہ وہاں بھی حضرت زینب جیسے یعنی خواتین شخصیت نے وہاں یہ کام کر کے دکھایا کہ دین کو کس طرح بچانا ہے اور بابا حق پہ ہے یا یہ باطل پہ ہے یا حق پہ ہے کیونکہ اپنے بابا کا حق انہوں نے عیان کر دیا خود کو شہید کر کے تو اسی طرح ہم سب خواتین کو آج کے اس دور میں بھی ہمیں گلم و زینب کے نقش قدم پر چلنا چاہیے اللہ من الشیطان الرجیم اعظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا بالحسین علیہ السلام سب سے پہلے میں آج کے عظیم دن کے مناسبت سے اولاً بے پیشگاہ امام زمان و ثانیاً مقام معظم رہبری اور شیعیان جہان کی خدمت میں تسلیت عرض کرتی ہوں جیسے کہ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ آج امام حسین علیہ السلام نے 61 ہجری میں آج سے 1400 سال پہلے اسلام امت کے جو درمیان اصلاح کے لیے جو سٹرگل امام نے کیا تھا آج ہم اسی کو دہرانے کے لیے دنیا کو یہی پیغام بتانے کے لیے کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنا سب کچھ قربان کر کے اسلام کو بچایا یعنی امام فرماتے ہیں جب امام مدینہ سے خروج کر کے
مکہ سے مدینہ سے خروج کر کے مکہ گئے تھے تو اپنے بھائی محمد ابن حنیفیہ کے کو جو وصیت نامہ لکھتے ہیں اس میں فرماتے ہیں انی لم اخرج عشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما فانما خرجت لطلب الاصلاح في امتي جدي اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر واسير بالسيره جدي وابي علي ابن ابي طالب. یعنی میں فساد کے لیے جا خون کے نہیں نکلا ہوں بلکہ اپنے نانا جان کی امت کے درمیان اصلاح کے لیے نکلا ہوں. اور امام کا جو مین مقصد جو تھا وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر تھا. امام نے جب امام کو یہ دیکھنے کو ملا کہ یزید ملعون نے جو کہ امیر شام تھا اس وقت کا حکومت وہ چلا رہے تھے, جب دیکھا کہ امت کے درمیان جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین تھا اس میں جو حلال حرام یہ سب جو حرام تھے وہ حلال کیے جا رہے تھے اور جو جائز تھے وہ ناجائز کہے جا رہے تھے, تو امام نے ان سب کو دیکھ کے یہ قیام کیا ہے اور ہم امام سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں. خاص کر اس وقت جو ہے خاص کر ہم خواتین کی بات کریں تو یہ عاشور جو ہے وہ کیا پیغام دیتا ہے خاص کر ہمارے ماں بزرگوں کو جو کہ ہمارا عورتوں. دیکھیں کربلا میں بھی زیادہ سب سے زیادہ رول ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, عورتوں کا بھی رول ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں وہاب قلبی جو کہ ایک نصرانی تھا, لیکن ان جب امام سے ملے اور امام کا یہ پیغام سنا, یہ روشنی کا پیغام جب انہوں نے سنا تو یہ تو وہ امام کے شدائی بن گئے, جب امام کے فدائی بن گئے. اور اس کی ماں بول جب وہ جنگ کر کے واپس آئے اور ماں سے کہا کہ ماں مجھ سے راضی ہے, تو انہوں نے کہا نہیں, جب تک آپ امام پر جان قربان نہیں کریں گے تب تک میں آپ پہ راضی نہیں ہوں گا. یہ جوان اتنی بہادری کے ساتھ میدان میں اترا ہے, یہ سب ایک ماں کا کمال ہے کیونکہ ایک ماں نے ہی اسے تربیت کیا ہے. اور عورتوں کا رول جو ہے بہت زیادہ رہے گا کیونکہ آج اسلام کو بچانے میں جو مرد آئیں گے میدان میں انہیں صرف عورتیں تربیت کریں گے, ان کے گود میں پالیں گے وہ لوگ, تو عورتوں کا بہت زیادہ رول اس میں رہے گا. عاشور کو لے کے خاص کر ہم عالمی دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ہم یہی بولنا چاہیں گے کہ جو امام نے ہمیں پیغام دیا, جیسے امام نے امر بالمعروف کا ہمیں پیغام دیا, امام نے فرمایا کہ ذلت کے آگے ہمیں کبھی سر جھکانا نہیں چاہیے, اور جو امام نے فرمایا ہم اس پر عمل کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر کرنا نہ بھولیں.